अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम डॉक्टर तलहा वकार है। मैं न्यूरोलॉजिस्ट हूँ और रावलपिंडी पाकिस्तान में प्रैक्टिस करता हूँ। न्यूरोलॉजी एंड एपिलेप्सी क्लिनिक में हम अक्सर एपिलेप्सी के पेशेंट्स देखते हैं और कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं कि जो अपने सेकंड डेकेड ऑफ लाइफ में प्रेजेंट करते हैं, जैसे कि 10, 12, 11, 15 साल की उम्र में। और इस एज के अंदर एक टाइप की एपिलेप्सी होती है जिसे हम जुवेनाइल मायोक्लोनिक एपिलेप्सी कहते हैं। JME इसका मुखफ़फ़ है। और अगर आप ये वीडियो सुन रहे हैं या इसके बारे में आपने सर्च किया है तो ज़्यादा चांसेस ये हैं कि आपको या आपके किसी प्यारे को ये डिज़ीज़ डायग्नोज हुई है और आप ये जानना चाहते हैं कि ये क्या है, इसके लिए फ्यूचर में हमें क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप बिल्कुल सही जगह पे पहुँचे हैं। मैं इंशाल्लाह आपको इसके मुतालिक कंप्लीट और एक थॉरो इन्फॉर्मेशन दूंगा, तो इसलिए आप इसको एंड तक सुनिए। जुवेनाइल मायोक्लोनिक एपिलेप्सी, जैसे नाम सजेस्ट करता है, जुवेनाइल एज में होती है, यानी कि जब ना बच्चा चाइल्ड होता है, बहुत छोटा भी नहीं होता और एडल्ट भी नहीं होता, उसके बीच की एज होती है। अमूमन ये तकरीबन 12 से 18 साल की उम्र में वाक़ होती है इसकी अलामात। और इसमें 3 टाइप के सीजर्स आमतौर पे देखने में आते हैं। अमूमन पेशेंट्स डॉक्टर के पास तब आते हैं जब उनको जनरलाइज्ड सीजर होता है, यानी कि ऐसा दौरा जिसे आम तौर पे लोग मिर्गी का दौरा समझते हैं, जिसमें इंसान अगर खड़ा हो तो गिर जाता है, आंखें ऊपर की तरफ मुड़ जाती हैं, उसके अलावा झाग मुंह से आती है, ज़बान कट सकती है, पेशाब निकल सकता है, जिस्म अकड़ जाता है, झटके लगते हैं, टांगें अकड़ जाती हैं, झटके लगते हैं, और ये आधा 1 मिनट तक चलता है और फिर उसके बाद कुछ देर तक मरीज़ बेहोश रहते हैं, 10, 15, 30 मिनट तक, और फिर उसके बाद होश में आ जाते हैं। पहली दफ़ा देखने में ये इतना खौफनाक होता है कि लोग अमूमन इस ऐसे पेशेंट को इमरजेंसी लेके चले जाते हैं, बल्कि पहली दफ़ा देख के तो पेरेंट्स यही समझते हैं कि ये हमारे बच्चे का आखिरी लम्हा आ गया, क्योंकि ये इतना खौफनाक होता है। और डॉक्टर्स ने हॉस्पिटल में पेशेंट्स को डेथ के मरले तक पहुंचते हुए देखा होता है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि एपिलेप्सी को देखना या ऐसा दौरा देखना पहली दफ़ा पेरेंट्स के लिए अमूमन कहीं ज़्यादा देखने में खौफनाक होता है बनस्बत एक एक्चुअल डेथ पेशेंट की। और इसी वजह से शायद कल्चरली हमारे यहाँ जो इस बीमारी का नाम वो मिर्गी रखा गया, यानी लोग समझते हैं कि पेशेंट मर गया। तो जनरलाइज सीजर के साथ पहली दफ़ा लोग डॉक्टर के पास आते हैं इमरजेंसी में या क्लिनिक में, और वो सारे अहवाल बताते हैं, और डॉक्टर साहब जो न्यूरोलॉजिस्ट, केपेबल न्यूरोलॉजिस्ट, इस हिस्ट्री को सुन के फ़ौरन पहचान लेते हैं कि ये एक जनरलाइज सीजर हुआ है मरीज़ को। पहले दौरे के साथ हम लोग एपिलेप्सी का डायग्नोसिस नहीं करते हैं। आमतौर पे पेशेंट को टेस्टिंग के लिए भेजते हैं, जैसे कि MRI टेस्टिंग, ब्रेन की EEG टेस्टिंग, जिसमें ब्रेन की वेव्स को मेजर किया जाता है, और कुछ ब्लड टेस्टिंग वगैरह। और अगर EEG और MRI एबनॉर्मल आए तो ऐसे पेशेंट को हम अमूमन ट्रीटमेंट शुरू करते हैं, क्योंकि 1 सीजर प्लस एक एबनॉर्मल MRI या ब्रेन एपिलेप्सी के डायग्नोसिस के लिए काफ़ी है। अगर MRI और EEG नॉर्मल हो तो फिर ऐसे पेशेंट को अमूमन हम मेडिसिन दौरे की नहीं देते हैं। लेकिन अगर उनको खुदा ना खास्ता दूसरी दफ़ा दौरा हो जाए तो ऐसे पेशेंट को भी फिर एपिलेप्सी का डायग्नोसिस हो जाता है, और ऐसे पेशेंट को दवा की ज़रूरत होती है। जुवेनाइल मायोक्लोनिक एपिलेप्सी बाकी एपिलेप्सी से फ़र्क इस तरह है कि इसमें 2 और तरह के भी दौरे होते हैं। एक जिसे हम मायोक्लोनिक जर्क्स कहते हैं, आमतौर पे ये सुबह के टाइम होते हैं, ख़ासतौर पे अगर मरीज़ ने रात को नींद अच्छी ना की हो, या रात को कोई हैवी खाना खाया हो, चावल या कोई देग का खाना खाया हो, शादी ब्याह में जाके कोई खाना खाया हो, तो उससे भी रात की नींद डिस्टर्ब होने से मॉर्निंग में ये दौरा वाक़ई हो सकता है, या कोई सफ़र वगैरह किया हो उससे भी ऐसा हो सकता है। सुबह में अमूमन दौरा भी, जो बड़ा दौरा जनरलाइज सीजर है, वो भी अमूमन सुबह में होते हैं, और उससे पहले कुछ देर हल्का सा ऐसे ऐसे झटका, या बाल बनाए हाथ से कंघा गिर गया, या चाय पी रहे हैं तो हाथ से कप गिर गया, तो ये मायोक्लोनिक जर्क्स जो हैं, ये भी एक तरह का दौरा जुवेनाइल मायोक्लोनिक एपिलेप्सी में होता है। और जो तीसरे टाइप के दौरे जो मैं सबसे कम देखता हूँ इस सिंड्रोम के साथ, वो एब्सेंस सीजर्स, या जिसे हम स्टेयरिंग स्पेल्स भी कहते हैं, या उर्दू ज़बान में कि एक जगह टिकटिकी लगा के 10-15 सेकंड देखना और फिर वापस आ जाना, यानी वापस से रिस्पॉन्स करना शुरू कर देना, ये भी इस सिंड्रोम का बीमारी का हिस्सा है, लेकिन ये ज़रा कम देखने में आता है। तो जब ये तीनों दौरे या 2 दौरे के मायोक्रोनिक जर्क्स और बड़े जो जनरलाइज दौरे हैं वो देखने में आए, तो एक एक्सपीरियंस न्यूरोलॉजिस्ट ये पहचान लेता है कि ये जुवेनाइल मायोक्लोनिक एपिलेप्सी से हम डील कर रहे हैं। लेकिन फिर भी इस डायग्नोसिस को कंफर्म करने के लिए उनको एक और चीज़ की ज़रूरत होती है, जो कि उस पेशेंट के EEG टेस्ट के ऊपर एबनॉर्मल डिस्चार्जेस देखना। जुवेनाइल मायोक्लोनिक एपिलेप्सी के जो डिस्चार्जेस EEG पे आते हैं, वो अंग्रेज़ी का एक लफ्ज़ है कि जी वो अनमिस्टेकेबल होते हैं, वो मिस करना बड़ा मुश्किल होता है, यानी वो बड़े ख़ास किस्म के डिस्चार्जेस होते हैं। जो लोग EEG पढ़ने में महारत रखते हैं वो फ़ौरन उसको पहचान लेते हैं कि जी ये जनरलाइज डिस्चार्जेस आए हैं, और अगर वो अलामतें हों जो मैंने बात की और ये EEG हो, तो ये दोनों मिल के जुवेनाइल मायोक्लोनिक एपिलेप्सी का डायग्नोसिस कन्फर्म कर लेते हैं। ये डायग्नोसिस होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मिर्गी की बहुत सारी दवाएं हैं, और कुछ दवाएं जुवेनाइल मायोक्लोनिक एपिलेप्सी में काम करती हैं और कुछ दवाएं
نہیں کرتی ہیں. تو اگر ہم ڈائگنوسز نہ کر پائیں تو ممکن ہے کہ آپ کے ڈاکٹر صاحب وہ دوائیں جو اتنا اچھا کام نہیں کرتی اور کبھی کبھی ان دوروں کو خراب بھی کر دیتی ہیں وہ شروع کر دیں, اور جو زیادہ افیکٹو اور زیادہ یوزفل دوائیں ہیں وہ آپ کے مریض میں استعمال نہ ہوں. تو اس لیے ڈائگنوسس صحیح ہونا نہایت ضروری ہے. کلینکل ڈائگنوسس پلس ای جی ڈائگنوسس جب دونوں مل جائیں تو جوونائل مایوکلونک ایپیلیپسی کا ڈائگنوسس ہوتا ہے. اب جو دوائیں اس کے اندر استعمال ہوتی ہیں وہ کامنلی پاکستان کی مارکیٹس میں فارمیسیز میں اویلیبل ہیں, اور وہ آپ اپنے طور پہ استعمال نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ ان میں سے کچھ دوائیں سائیڈ افیکٹس بھی رکھتی ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ اگر آپ اپنی مرضی سے شروع کر کے نیٹ پہ کہیں سرچ کر کے وہ دوائیں شروع کریں تو اس کی کوئی سائیڈ افیکٹ ہو, اس سے کوئی جو ہے وہ جگر پہ بوجھ پڑے یا خون پہ کمی آئے تو وہ آپ سے پک نہیں ہوگا اور اس سے آپ کا الٹا فائدے کے نقصان ہو جائے گا. عموماً جو جنرلائزڈ ایپیلیپسیز ہوتی ہیں جیسے کہ یہ والی, اس کا جو اثر ہے وہ تاحیات رہتا ہے, اور اگر آپ کسی زمانے میں یہ میڈیسن بند کر دیں تو 80% چانسز ہوتے ہیں کہ یہ دورہ واپس آ جائے. تو ایک نارمل لائف گزارنے کے لیے یہ جو مریض ہوتے ہیں وہ دوا تقریباً پوری زندگی ان کی چلنی ہوتی ہے. دوسری علامتیں جو ان پیشنٹس میں اکثر دیکھنے میں آتی ہیں وہ ڈپریشن ہو سکتی ہے. ایون دورہ اچھی طرح کنٹرول بھی ہو تو ان میں بھی ڈپریشن ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ انگزائٹی ہو سکتی ہے, تھوڑے میموری ایشوز ہو سکتے ہیں, اور زندگی میں ریلیشن شپس کے مسائل ہو سکتے ہیں, نوکری یا کاروبار کے مسائل ہو سکتے ہیں ایسے پیشنٹس کو. لیکن جب پہلی دفعہ یہ ڈائگنوز ہوتا ہے اور پیشنٹس میرے پاس آتے ہیں, ان کے پیرنٹس ہوتے ہیں, تو میں ان کو یہ بتاتا ہوں کہ اگر یہ دوا لیں تو یہ بالکل ممکن ہے کہ یہ نارمل زندگی گزار سکیں, اور یہ سچ بھی ہے میری نظر میں. اور اس سے جو پیرنٹس ہیں ان کو بہت حوصلہ ملتا ہے کیونکہ انہوں نے تو یہ سوچ لیا ہوتا ہے کہ شاید اب یہ دوروں کا سلسلہ چلتا رہے گا اور ہمارا بچہ آہستہ آہستہ ہماری آنکھوں کے سامنے معذوری کی طرف چلا جائے گا اور زندگی بالکل نارمل نہیں گزار سکے گا. تو اس والی بیماری میں جوونائل مایوکلونک ایپیلیپسی میں یہ بات سچ نہیں ہے. یہ پیشنٹس اس دور میں دوا کے استعمال سے نارمل زندگی گزار سکتے ہیں, پڑھائی کر سکتے ہیں, اسپورٹس کر سکتے ہیں, کمپیٹیٹیو ایگزامس میں حصہ لے سکتے ہیں, اپنی جو جاب وغیرہ کر سکتے ہیں, بزنس میں حصہ لے سکتے ہیں, شادی کر سکتے ہیں, ان کے اولاد ہو سکتی ہے, نیز جو تمام تر امپورٹنٹ مرحلات ہیں زندگی کے اس سے گزر سکتے ہیں. بس ان کو خیال یہ رکھنا ہوتا ہے کہ نیند وغیرہ ڈسٹرب نہ کریں بیماری کے زمانے میں, اور ویسے بھی ریگولر دوائیں لیتے رہیں تاکہ ایک نارمل لائف گزاریں بغیر دوروں کے. کچھ جینیٹک سٹیٹسٹکس میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. تقریباً 1/3 پیشنٹس ان میں سے ایسے ہوتے ہیں جن کی فیملی میں ایپیلیپسی کی ہسٹری ہوتی ہے, یعنی 2/3 ایسے لوگ ہوں گے جن کی فیملی میں ایپیلیپسی کا نام و نشان بھی قریب کے رشتہ داروں میں نہیں ملے گا. تو جب بھی میں پیشنٹس کو کہتا ہوں جی یہ جینیٹک ہے, یا اردو میں ورڈ ہے موروثی, تو وہ کہتے ہیں جی ہمارے خاندان میں تو یہ ہے ہی نہیں. تو ان کو یہ بتانا پڑتا ہے کہ جی کچھ بیماریاں موروثی ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جو فیملی کے اندر اور لوگوں میں نہیں ہوتی لیکن ایک پرسن میں, ایک انڈیویجول میں آ سکتی ہیں. اس کی ایک ریزن یہ بھی ہے کہ یہ ایک پالی جینک بیماری ہے, یعنی یہ ایک جین سے نہیں بلکہ کئی جینز کا اثر ہوتا ہے, تو تب یہ بیماری واضح ہوتی ہے. اور یہ ممکن ہے کہ جینز ہوں اور بیماری نہ ہو, ٹھیک ہے, ایسا بھی ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ یہ ڈائریکٹلی بتانا کہ اگر اس شخص میں یہ بیماری ہے تو آگے نسل میں کتنے چانسز ہوں گے, یہ بہت مشکل ہے. تقریباً جو ہے نا آج کل کی کلینکل پریکٹس میں یہ ناممکن ہے. لیکن جو ایک فگر میں نے دیکھا کہ تقریباً 6 سے 7% یہ چانسز ہیں کہ اگلی نسل کے اندر یہ ایپیلیپسی آ جائے. تو 94% چانسز پھر بھی یہی ہیں کہ نیکسٹ جنریشن میں یہ بیماری پاس آن نہیں ہوگی. تو اس وجہ سے ایسے مریضوں کو بالکل نارمل شادی کرنی چاہیے, ان کی فیملیز کو ان کو شادی کرنے میں سپورٹ کرنا چاہیے, اور ان کو اس وجہ سے کہ جی یہ بیماری ہے ان کو بالکل, اور جو رشتہ دینے والے ہیں ایسے لوگوں کو تو ان کو بھی اس چیز کا لحاظ کرنا چاہیے کیونکہ ہم ایک ایجوکیٹڈ سوسائٹی ہیں اور ہم شہروں میں رہتے ہیں اور غاروں اور جنگلوں میں نہیں رہتے ہیں. تو لوگوں کو جو ہے وہ کسی پہ ان نیسیسریلی یعنی غیر ضروری طور پر ایک سٹگما یا ایک برائی اس کے ساتھ چسپاں نہیں کرنی چاہیے. تو یہ بات ہو گئی. پھر فیملی میں اور ممبرز میں بہن بھائیوں میں بھی چانسز ہو سکتے ہیں کہ جی ان میں یہ ایپیلیپسی ہو, والدین میں بھی چانسز ہو, تقریباً 3% والدین میں اور 6% بہن بھائیوں میں چانسز ہو سکتے ہیں کہ یہ ایسی ایپیلیپسی کی بیماری اور لوگوں میں بھی موجود ہو. پورے اس ٹاک کا لب لباب یہ ہے کہ اگر جوونائل مایوکلونک ایپیلیپسی آپ میں یا آپ کے کسی پیارے میں ڈائگنوز ہوئی ہے تو وہ بہت حد تک نارمل زندگی گزار سکتے ہیں اگر وہ اس کا پراپرلی علاج کریں, ریگولرلی میڈیسن لیں, ریگولر فالو اپس کریں تاکہ کوئی میڈیسن کے سائیڈ افیکٹس مس نہ ہو جائیں, بر وقت پکڑے جائیں اور اس کے مطابق ہم اقدامات لیں, اور ایک اچھی زندگی گزاری جا سکتی ہے. مطلب ایک پروڈکٹیو, ایک فلفلنگ, ایک بھرپور زندگی گزاری جا سکتی ہے, ایک مریض والی, بیمار والی زندگی نہیں. میں امید کرتا ہوں کہ میری اس ٹاک سے آپ کی اس بیماری کے متعلق نالج میں اضافہ ہوا ہوگا. اگر آپ کے کچھ سوالات یا کوئی کامنٹس ہیں تو ضرور نیچے کامنٹس میں لکھ بھیجیے. اگر آپ کسی اور طرح کی ایپیلیپسی یا کسی اور نیورولوجیکل
نیورو کی بیماری کے بارے میں سننا چاہتے ہیں تو وہ بھی ضرور کامنٹس میں لکھ بھیجیے. ہمیں آپ کے کامنٹس کا انتظار رہتا ہے اور ہم پوری کوشش بھی کرتے ہیں کہ ان کامنٹس کو رسپونڈ کریں, یا رسپانس نہ بھی کریں تو آپ کی فیڈ بیک کو اپنی جو چینل ہے اس کی پروگریس میں شامل کریں. اپنا بھرپور خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.